انسان اس دنیا کے اندر غافل ہے اس دن سے جس دن انسان آخرت میں داخل ہو جائے گا، اس جہاں میں چلا جائے گا جہاں وہ اکیلا جائے گا، نہ کوئی ماں باپ، نہ کوئی دوست، کسی قسم کا مال متا اس کے کام نہیں آئے گا۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دین کے داعی جو ہیں ان کا کام صرف ڈرانا ہی ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ آگے آخرت کے اندر صرف تکالیف ہی ہیں، عذاب ہی ہیں، مغفرت بھی ہے، جنت بھی ہے، اللہ کی مرسی بھی ہے، اللہ کا رحم بھی ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کا آپ کیا کریں گے، کیا کہیں گے اس کے بارے میں جو صحیح البخاری میں امام بخاری نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت لائے ہیں کہ لو تعلمون ما اعلم، کہ اگر تم وہ جان لو جو میں جانتا ہوں، لضحکتم قلیلا ولا بکیتم کثیرا، تو تم رو گے زیادہ اور ہنسو گے کم۔ اور انسان ان تکلیفوں کو جاننے کے بعد شاید شہر، گھر، بستر، بیوی، ہر آرام چھوڑ دے جو اس دنیا کے بعد اس کے مراحل ہیں جو تکالیفوں سے گزرنا ہے اس نے، اور اگر وہ پاس ہو گیا اس میں تو راحت ہی راحت، سکون ہی سکون، کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی۔ اور اس دن کے بارے میں یہی قرآن کی آیت کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں یجعل الولدان شیبا، کہ اس دن کی نوعیت کچھ اس طرح کی ہوگی کہ ایک بچہ جب اپنی قبر سے اسے اٹھایا جائے گا، مبعوث کیا جائے گا، پھر سے اس میں جان ڈالی جائے گی، تو اس دن بچے بوڑھے ہو جائیں گے، سفید بال کے ہو جائیں گے۔ کیونکہ سفید بال، گرے ہیئر، یہ بزرگی کی علامت ہے، اور یہ اس بات کی بھی علامت ہے کہ انسان نے اس دنیا میں بہت تکالیف دیکھی ہوتی ہیں، سٹریس ہوتا ہے، تجربات ہوتے ہیں، ایکسپیرینسز ہوتے ہیں، اور وہ بوڑھا ہوتا ہے، کمزور ہو جاتا ہے، یہ اس کی کمزوری کی علامت ہی ہوتی ہے۔ تو ایک کالے بال بچے کے کچھ منٹ اس دنیا کے اندر قیامت کی جب وہ ہولناکیاں دیکھے گا تو وہ اس کے کالے بالوں کو سفید کر دے گی، بوڑھا بنا دے گی اس کو۔ تو سوچنے کی بات یہ ہے، المیہ یہ ہے کہ وہ کیا دن ہوگا۔ اس دن کی ہولناکیوں کا کوئی انکار نہیں کر سکتا، اور وہ دن موت سے شروع ہوتا ہے۔ موت ہے وہ پروسیس، وہ پہلی سیڑھی جہاں سے انسان عالم برزخ اور اس دنیا میں چلا جائے گا جہاں غیب اس کے سامنے واضح ہو جائے گا، ہر وہ چیز جو اس سے چھپی ہوئی ہے، جسے وہ دیکھ نہیں سکتا۔ اور موت یا تو انسان کی فلاح ہوگی یا اس کی بربادی کا باعث بنے گی۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ یہ لوگ جب جہنم کی ہولناکیوں میں اور جہنم کی آگ میں جب جھونکے جائیں گے، دھکیلے جائیں گے، تو وہ کہیں گے لا تدعوا اليوم صبورا واحدا وادعوا صبورا كثيرا، اللہ کہیں گے، وہ موت مانگیں گے کہ اللہ کو کہیں گے ہمیں موت دے دے تاکہ یہ تکلیف ختم ہو جائے۔ تو اللہ کہتے ہیں لا تدعوا اليوم صبورا واحدا، آج ایک موت مت مانگو تم لوگ، ودعوا صبورا كثيرا، آج بہت موتیں مانگو، اموات کی لمبی لسٹ مانگو آج تم، لیکن موت نہیں آئے گی، کیونکہ موت کو تو اللہ ختم کر دیں گے۔ اب تو ہمیشہ رہنے والا عذاب ہے یا ہمیشہ رہنے والا جنت کے اندر وہ مزہ، وہ سکون، وہ راحت۔ اور موت اتنی قریب ہے انسان کے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں لکل امت اجل، ہر قوم کے لیے ایک وقت مقرر ہے، فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ، اور جب وہ وقت آئے گا تو نہ وہ مؤخر ہوگا نہ وہ مقدم ہوگا، نہ وہ لیٹ ہوتی ہے نہ وہ جلدی آئے گی۔ حَتَّى إِذَا جَاءَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ رَبِّ ارْجِعُونِ، اور ہر اللہ کے منکر، ہر اللہ سے غافل، اللہ کا انکار کرنے والے، اس کے مذہب کے دشمن، جب ان پر موت آتی ہے تو اللہ فرماتے ہیں قَالَ رَبِّ ارْجِعُونِ، تو وہ کہتے ہیں اللہ ہمیں واپس بھیج دے، مگر اب واپسی نہیں ہو سکتی، یہی زندگی تھی جو دار العمل ہے، دار الامتحان ہے، اسی کے اندر امتحان ہے، اسی میں ہم نے پرفارم کرنا ہے، آگے تو جزا اور سزا کا دن ہے، یوم الدین ہے وہ، جزا سزا کا دن، یوم الحساب، حساب کتاب کا دن، یوم النشور، جمع کرنے کا دن، یوم القیامہ، قیامت کا دن۔